بسم اللہ الرحمن الرحیم خط کی بات ہو رہی ہے بہت زیادہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ایک خط آیا ہوا ہے اور اس خط کے اوپر بہت سی باتیں ہو رہی ہیں اور سب سے دوست بھی پوچھتے ہیں جی یہ خط کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے کیا ایسا ہوتا ہے تو سب, سب سب باتوں سے پہلے ہماری تو ایک بات ہے کہ ہم امریکہ کو بھی اور وزیر اعظم پاکستان کو بھی اور صدر جو بائیڈن کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے دنیا میں خط لکھنے کی روایت کو زندہ کر دیا ہے آپ جانتے ہیں کہ یہ واٹس اپ اور یہ موبائل اور انٹرنیٹ کی وجہ سے خط لکھنے کی روایت ختم ہو گئی تھی تو ایک تو یہ مبارکباد قبول کریں دونوں اور دوسرا یہ بات ہے کہ سیریسلی سپیکنگ یہ میں ایک کتاب آئی تھی مزید ہم بہت عرصہ پہلے وہ مجھے یاد آگئی گئی جو وزیر اعظم صاحب اس وقت باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے خط آیا ہے اور اس میں مجھے دھمکایا گیا ہے اور مجھے اور سازش کی گئی ہے تو وہ مجھے مزید حماقتیں یاد آگئی گئی کیونکہ یہ حماقت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے امریک... آ, اور دوسری حماقت وہ یہ کر رہے ہیں کہ وہ مجھے بھی بتا رہے ہیں وہ آپ کو بھی بتا رہے ہیں وہ آرمی چیف کو بھی دکھا رہے ہیں وہ ڈی جی آئی ایس آئی کو بھی دکھا رہے ہیں ورکان پارلیمنٹ کو بھی دکھا رہے ہیں وہ جلسے میں بھی بتا رہے ہیں وہ اپنے پسندیدہ جرنلسٹوں کو لا کے ان کو بھی بتا رہے ہیں اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر افیشل سیکرٹ ایک کیا لاگو ہوتا ہے تو میں نام نہیں لے سکتا ملک کا تو نام مجھ سے مر پوچھئے گا بھئی ساری دنیا کو پتہ ہے کہ آپ امریکہ کی بات کر رہے ہیں جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے تو یہ مزید حماتیں جاری ہیں مقصر بات یہ ہے کہ سازش جو ہے وہ العلان نہیں ہوا کرتی میں شروع سے کہہ رہا ہوں اور کوئی ملک جو ہے خاص طور پر امریکہ جیسا ملک جو کہ ہائیلی کیلکولیٹڈ ملک ہے وہ خط لکھ کے ہمارے وزیر اعظم کو دھمکائے گا اس نے اگر کچھ کرنا ہوا تو اس کے پاس اور بڑے وسائل ہیں یہاں پہ کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور نکٹا ہو جائے گا تو یہ حماقتیں جو ہیں یہ ملک کو مزید خراب کر رہی ہیں پوری دنیا میں اکثریت آپ کھو چکے ہیں اور بی اے پی بلوچستان عوامی پارٹی ایم کیو ایم اور کیو لیگ جو ہے یہ مختصر بات آپ یہ سمجھ لیں کانسیپٹ کلیئرنس کے لیے کہ یہ تینوں جماعتیں جو ہیں یہ ایک خاص جگہ سے اشارے کے بغیر یہ کسی طرف نہیں جاتیں اس کا مطلب یہ ہے کہ کل جو ملاقات ہوئی ڈی جی آئی ایس آئی کی اور آرمی چیف کی وزیر اعظم سے ایک تو اس میں انہوں نے ان کو مشورہ دیا کہ بھائی آپ یہ خطاب جو ہے نا یہ آپ چھوڑیں اس خطاب وتاب کو اور لازمی بات ہے کہ اس میں خدشہ تھا کہ وزیر اعظم صاحب جب ڈر وہ ڈائریکٹ خطاب کرنے کے عادی ہیں تو اس میں وہ مزید شبوفے چھوڑ دیں گے مزید حماقتیں کریں گے جس کا نقصان ملک کو ہوگا اور اس کے علاوہ اب اگر وہ وہ خطاب کریں گے وزیر اعظم صاحب تو وہ ریکارڈڈ ہوگا ریکارڈڈ کا مطلب ہے کہ وہ ڈرافٹ پہلے تیار ہوگا وہ مختلف مقامات سے منظور ہوگا اور وہ جو مقامات ہیں وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں اور اس کی ایڈیٹنگ ہوگی اور پھر ایک ویل ویل ویٹ جو کہ اس کو اچھی طرح دیکھا گیا ہوگا وہ خطاب نشر ہوگا ادروائز عمران خان صاحب کا خطاب نشر نہیں ہوگا اس خط کے اوپر اور یہ اس خط کے جو مندرجات انہوں نے بتائے ہیں اس میں جن جرنلسٹوں کو انہوں نے بلایا کل ان میں سے کسی کو یہ اجازت نہیں کی کہ وہ اس پہ کاؤنٹر کویسچن کر سکیں یہ یک طرفہ ٹریفک یونیلیٹرل یہ ون سائیڈ ٹریفک چل رہی ہے ساری جو وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں وہی بس چل رہا ہے اس میں ایک مختصر سا سوال ہوا تھا گزشتہ ہفتے امریکہ کے جو بریفنگ دیتے ہیں ہفتہ بعد اس میں کسی نے سوال کیا تھا تو جو بریفنگ دینے والی خاتون تھی اس نے اس پہ نو کمنٹس کر دیا تھا اور اس کے اوپر اب بات یہ ہے کہ آپ جب یہ بات کر رہے ہیں تو کیا آپ نے اب تک امریکن چارج ڈی افیئرس کو فارن آفس بلایا ہے بالکل نہیں بلایا اور امریکہ جو ہے وہ اگر اتنا سینسٹیو ہوتا نا پاکستان کے بارے میں تو وہ اب تک یہاں پاکستان میں اس نے اپنا فل امبیسڈر تو لگایا ہوتا نا ان کی چارج ڈی افیئرس یہاں پہ کام کر رہی ہیں انجلا ایگلر صاحبہ امریکہ اگر پاکستان کو اتنا ہائیلی پلیس رکھ رہا ہوتا ہے اس وقت اور اتنا حساس ہوتا تو فل امبیسڈر ہوتا یہاں پہ بڑا کوئی زور آور اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جنرل فیض صاحب جو ہیں وہ تو کابل سے جب اشرف غنی صاحب نے کوچ کیا تو ہمارے جنرل فیض صاحب دو دن بعد ہی خود آپ کی اجازت سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اجازت سے کابل میں آ موجود ہوئے اور وہاں پہ انہوں نے چائے پی اور وہی چائے والا جو ان کا ایک نیریٹیو ایٹ فینٹاسٹک وہ تاثر دیا اور ان کی کابل میں موجودگی سے یہی تاثر ظاہری بات ہے وہ یہی ظاہر کرنا چاہتے تھے کہ یہ جو ہم نے اشرف غنی کو یہاں پہ سے بگایا ہے اور طالبان کو ہم لے کے آئے ہیں یعنی رجیم چینج جو کی ہے رجیم چینج کابل میں جو رجیم چینج ہوئی ہے وہ اس, اس کے ایم پیچھے ایم پاکستان کا ہاتھ ہے یہ آپ کے جنرل فیض صاحب نے خود جا کے وہاں پہ ثابت کیا اب آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے مجھے خط لکھا ہے کہ ہمیں ہاتھ لکھا ہے کہ عمران خان کے خلاف نو کانفیڈنس آ رہی ہے بھائی نو کانفیڈنس اگر امریکہ کے کہنے پہ آ رہی ہے تو کیا ساری پی ڈی ایم جو ہے امریکہ کے ساتھ ہیں اچھا چلو وہ ہوگی چھوڑ دیں اس کو کیا آپ کے جو ڈیفیکٹڈ ممبرز ہیں وہ بھی امریکہ کے ساتھ ہیں کیا بی اے پی بھی امریکہ کے ساتھ ہے کیا ایم کے ایم بھی امریکہ کے ساتھ ہے کیا کیو کیو لیگ بھی امریکہ کے ساتھ ہے اگر آپ کے ڈیفیکٹڈ اور یہ تینوں پارٹیاں بھی امریکہ کے ساتھ ہیں تو پھر آپ کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ اور کون کون امریکہ کے ساتھ ہے لہٰذا یہ نریٹو اب آپ کا نہیں چلے گا اپنی جان بچائیے اپنی عزت بچائیے استعفیٰ دیجیے اور گھر جائیے